आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह ही के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देती हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकदा है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देती हूँ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और रसूल हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल पर और तमाम सहाबाए कराम पर रहमतें और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दावत इस्लाम के मोअज़्ज़ज़ बहनों और भाइयों, अल्लाह करीम सदा आपको आफियत के साए में रखे। नाज़रीन गिरामी, सूरह अलम नशरह हर मुश्किल, हर रुकावट, हर मसले का हल है। लिहाजा आज की इस वीडियो में हम अपने देखने और सुनने वालों को सूरह अलम नशरह का ही एक ऐसा आजमूदा वजीफा बताएंगे कि अगर कोई ये वजीफा कर लेता है, ये अमल कर लेता है, तो उसके पास बरकतों वाला रिज़्क, रोजगार और पैसा आ जाएगा। बल्कि आज के इस अमल की बदौलत बहुत से मौजज़ात आप अपनी आंखों से खुद देखेंगे। इस सूरत के 7 आसमानों से भी बड़ा इसमें आज़म है। ये इसमें आज़म भी आज आपको बताएंगे। याद रहे कि आज का वजीफा आपने ईशा की नमाज के बाद करना है। इस वजीफे की बरकत से अल्लाह करीम आपको हैरत अंगेज तौर पर इसके करिश्मात दिखाएंगे, क्योंकि सूरह अलम नशरह के बेपनाह फ़ायदे हैं। सूफियाए कराम और बुजुर्गान दीन ने अपनी ज़िंदगी में सूरह अलम नशरह के इस ख़ास अमल को किया और अल्लाह करीम ने इसके पढ़ने की बरकत से उनकी परेशानियों को ख़त्म फरमाया। और उनके पास उनके आने वाले जो उनके साइलीन होते थे या जो अपनी परेशानियों को लेकर आते थे, तो उनको भी वो यही तजवीज़ करते थे। तो भाई और बहनों, अगर आप भी इस अमल को करेंगे जो आज बता रही हूँ, तो अल्लाह करीम आप पर मेहरबान हो जाएंगे और आप पर अपनी करम नवाजी भी फरमाएंगे। बल्कि अल्लाह करीम आपकी जो भी परेशानी है उसको ख़त्म फरमा कर आपको बेशुमार नेमतें अता फरमाएंगे। आज के इस वजीफे के अंदर एक कुव्वत है और वो एक रोशनी है और एक उम्मीद और यकीन का दाइया पैदा करने वाला उनसर है। जो भी ये वजीफा करता है उसकी परेशानियां और बीमारियां खुशियों और सेहत में बदल जाती है। बहुत से लोग अल्लाह के फजल से इस वजीफे से अपने आप को कामयाबियों और खुशियों में तब्दील कर रहे हैं और अपनी बर्बाद जिंदगियों को आबाद कर रहे हैं। बल्कि इस अमल के साथ आपको एक भाई साहब का सच्चा वाकया सुनाऊंगी जिन्होंने ये अमल किया है और अल्लाह ताला ने उनको 2 करोड़ रुपए अता फरमाए, जिससे उन्होंने अपना कारोबार भी शुरू किया और अल्हम्दुलिल्लाह उनके आज बंगले हैं। इस वजीफे की बरकत से वो बादशाहों की जिंदगी गुजार रहे हैं। आप भी ये आसान सा वजीफा कर सकते हैं और अपने आप को कामयाब, खुशहाल बना सकते हैं। बल्कि आप आज की ये वीडियो अपने दोस्त, अहबाब, रिश्तेदारों और अपने घर वालों के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि सब इस अमल से फ़ायदा उठा सकें। और आप इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल दावत इस्लाम को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। प्यारी बहनों और भाइयों, कुरान की सूरत अलम नशरह जो कि 30वें सिपारे में है, इससे फ़वाइद के 2 वाक़यात में आपकी नज़र करती हूँ। एक भाई साहब का बयान है कि मेरा एक बेटा जो कि पाक आर्मी में कैप्टन है, वो एक मरतबा सियाचिन से अपनी ड्यूटी मुकम्मल करके छुट्टियों पर घर आ रहा था कि एक जगह ट्रैफिक रुक गई। मैंने फ़ोन किया तो बताया कि मैं बिशाम के इलाके में हूँ। 2 घंटे के बाद मैंने फोन किया तो कहने लगा बशाम में हूँ। मैंने हैरानी से पूछा 2 घंटे पहले भी तुम बशाम में ही थे और अब भी बशाम में ही हो, क्या हुआ? कहने लगा बाबा रोड बंद है, 2 से 3 किलोमीटर लंबी लाइन लगी हुई है, नामालूम ये ट्रैफिक कब खुलेगी। ये बात मुझे काफ़ी परेशान महसूस हुई। मैंने उसे कहा कि तुम सूरह अलम नशरह का वजीफा पढ़ना शुरू कर दो, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह करम करेगा। यकीन जानिए सिर्फ 3 मिनट के बाद ही उसका मैसेज आया
میں نے میسج دیکھے بغیر ہی گھر والوں کو کہا کہ یہ میرے کیپٹن کا میسج ہے اور اس میسج میں راستہ کھلنے کی خوشخبری لکھی ہوگی۔ جب گھر والوں نے میسج پڑھا تو اس میں یہی لکھا تھا کہ سورہ الم نشرح کا وظیفہ پڑھتے ہی ٹریفک چل پڑی اور راستہ کھل گیا۔ اسی طرح ایک بہن کا کہنا تھا کہ میری بیٹی کا لیپ ٹاپ خراب ہو گیا اور وہ بکر سے میرے پاس راولپنڈی لے کر آئی۔ اس کا بھائی بھی ٹھیک کر لیتا ہے، اس نے چیک کیا مگر اس سے نہ ہوا، مکینک کو دکھایا اور 3 دن کے بعد انہوں نے جواب دے دیا کہ یہ ٹھیک نہیں ہو رہا۔ میری بیٹی بہت پریشان ہو گئی کہ میرا اتنا مہنگا لیپ ٹاپ اچانک کیسے خراب ہو گیا۔ میں نے بیٹی کو کہا کہ سورہ الم نشرح کا وظیفہ پڑھو اور پھر کوشش کرو، انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا۔ حضرات، میری بیٹی کے الفاظ ہے کہ میں نے پہلے سوچا کہ وظیفہ پڑھنے سے کیا ہوگا، پھر میں نے خود ہی پہلے اسم اعظم الم نشرح کا وظیفہ پڑھا اور کوشش شروع کر دی تو آدھے گھنٹے میں لیپ ٹاپ بالکل ٹھیک ہو گیا اور اسی دن سے بالکل ٹھیک چل رہا ہے۔ بلکہ وہ خاتون بتا رہی تھی کہ اسی طرح میری بیٹی شہر سے گاؤں آئی ہوئی تھی، ابھی کل ہی اسے پتہ چلا کہ اس کے گھر میں چوری ہو گئی۔ وہ کہنے لگی کہ یہ ہو ہی نہیں سکتا میری چوری ہو جائے۔ جا کر دیکھا تو دروازہ کھلا تھا، تالے ٹوٹے ہوئے تھے مگر گھر کا ایک تنکا بھی چوری نہ ہوا، سب صحیح سلامت تھا۔ کیونکہ وہ کہتی ہیں کہ میں روزانہ سورہ الم نشرح پڑھتی ہوں، اس کے علاوہ سورہ الم نشرح کے بے پناہ فوائد حاصل ہوتے ہیں، آپ کی بیماریاں بھی ختم ہوتی ہیں، بیماریوں سے آپ کو چھٹکارا حاصل ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو بہت سی بیماریوں سے محفوظ رکھتے ہیں، آپ مالا مال ہو جاتے ہیں، آپ کی عزت میں اضافہ ہوتا ہے، آپ کی دولت میں اضافہ ہوتا ہے، دین و دنیا دونوں اللہ آپ کی برکت والے کر دیتے ہیں۔ پیارے بہنوں اور بھائیوں، آپ کو سورہ الم نشرح اسم اعظم کا وظیفہ بتاتی ہوں۔ سب سے پہلے آپ نے عشاء کی نماز کے بعد ایک جگہ بیٹھنا ہے، بیٹھ کر آپ نے 3 مرتبہ سورہ الم نشرح کو پورا پڑھنا ہے اور پھر 3 مرتبہ ہی درود ابراہیمی اول و آخر پڑھنا ہے اور اپنے سینے پر پھونک مارنی ہے اور پانی پر بھی دم کر کے پانی پی لینا ہے۔ پھر آپ نے 101 مرتبہ سورہ الم نشرح کی پہلی آیت الم نشرح لک صدرک 101 مرتبہ پڑھنی ہے۔ اس کے بعد دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لیں اور جو آپ کی مشکل ہے، جو آپ کی پریشانی ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا قبول ہونے کی آپ دعا مانگیں اور اللہ سے کہیں کہ اے اللہ ہمارے بند راستے بند کام کھول دیں۔ اگر کوئی شخص بہت ہی مشکل میں پھنس گیا ہو اور اس سے نجات کا کوئی ذریعہ نظر نہ آتا ہو تو اسے چاہیے کہ اس مشکل سے نجات کے لیے عشاء کی نماز کے بعد سورہ الم نشرح کو 21 مرتبہ پڑھے اور مشکل کو ختم کرنے کے لیے اللہ کریم سے دعا مانگ لیں۔ آپ نے بس یہ عمل کرنا ہے، اگر مسلسل جاری رکھیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی ہر تکلیف ختم ہو جائیں گی۔ اگر آپ پر بہت زیادہ قرض ہے جو اترنے کا نام نہیں لے رہا تو آپ نے سورہ الم نشرح کا یہ عمل کر لینا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ تھوڑے ہی دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ اللہ کریم آپ کی کس طرح سے انتظامات فرماتے ہیں۔ ایک بھائی کا اسی طرح ایک معاملہ تھا کہ ان پر بہت قرض تھا، کاروبار میں فائدہ نہیں ہوتا تھا، تو انہوں نے نماز عشاء کے بعد سورہ الم نشرح کا عمل کرنے کا معمول بنایا۔ ابھی 7-8 دن نہیں گزرے تھے کہ اللہ کریم کے انتظامات سے ان کے ایک دوست نے ان سے کہا کہ میں تمہیں پیسے دیتا ہوں، تم کاروبار کرو، دن دوگنی اور رات چوگنی۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو ترقی عطا فرمائی۔ کہتے ہیں کہ میرے 3 بیٹے ہیں، تینوں کو الگ الگ گھر بنا کر دیے، اللہ تعالیٰ نے مجھے بیٹھے بٹھائے کروڑوں کا مالک بنا دیا ہے۔ یہ عمل ضرور کریں، انشاءاللہ اللہ کریم آپ کی مدد فرمائیں گے۔ ہماری دعا بھی یہ ہے کہ اللہ کریم آپ کی مشکل آسان فرمائے اور آپ سب کو کامیابی عطا کرے۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل دعوت اسلام کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ساتھ ساتھ ملتا رہے، اور ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کر دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ۔ اللہ حافظ۔